صل على محمد وآل محمد. يا من جميل يا من جنجة شهيدة أبو السليم صلي على محمد بابا کم سری نده مهمان نمازی برای مهمانی دیگه لیوان آب دستش بدید اما از آب هم مزایده کرد جامعه
الله العظيم. صل على محمد. الشمس دور بزن آقا، دور بزن. اللهم صل على محمد. الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم وعلى سيدنا مصطفى الله، السلام عليكم وعلى سيدنا النبي الله، السلام على سيدنا إبراهيم خليل الله، السلام عليكم وعلى سيدنا موسى، السلام عليكم وعلى سيدنا عيسى روح الله، السلام على سيدنا محمد الحبيب، السلام على سيدنا أمير المؤمنين ولي الله، السلام على محمد المصطفى، السلام على فاطمة الزهراء، السلام على خديجة الكبرى، السلام على سارة الله وابن سارة والبكر المعذور، أشهد أن لقد أقمت الصلاة وأتيت الزكاة أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وطاعت الله ورسوله وطاعت المشي ولعن اللهم من قتلتك ولعن اللهم من ظلمتك ولعن اللهم من سمك بذلك فرزيت به يا مولاي يا عبد الله اشهد ان كنت نور الاسلام الشامل لم تنجسك الجاهلية بالجاسية ولم تلبسك المقلبة السابة واشهد انك امتي مرقان المؤمن واشهد انك امام البر التقي الوزير الزكي الهادي المهدي واشهد ان لا اله الا الله قدم التقوى ولا عمل ودعوة الوسقى والحجة غير الدنيا واشهد ان لا اله الا الله ملائكته انبياء رسول الله اني بكم مؤمن بابكم مقرب بشرائع دين خواتين عملي وقلبي لقلبكم سلم وامري لامركم متبع سلوات ولا الهكم ولا ارواحكم ولا سادكم ولا سامكم ولا شاهدكم ولا غائبكم ولا زاهركم باطنكم سيادة الشهداء السلام عليكم رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الشهيد السلام عليكم الشهيد ابن الشهيد السلام عليكم حزب مظلوم مظلوم لعن اللهم قتلتك ولعن اللهم الظلم ولعن اللهم الظلم بذلك فرزيت به السلام عليكم يا اولياء الله وحباء السلام عليكم يا اصفياء الله السلام عليكم انصار دين الله السلام عليكم انصار رسول الله السلام عليكم انصار امير المؤمنين السلام عليكم انصار فاطمه الزهراء سيده نساء العالمين بنتم بنت داود عزتي في فاضل بما فاتني بكم معكم فافوز معكم السلام عليكم مولا ابو الفضل عباس ابن امير المؤمنين سالم بدر الله ورسوله شهد لقد جاهد من السهد وسبت تحت تاخر في لعن الله الظالمين لقد بنا فريق صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد يا حسين يا حسين يا حسين يا مولا يا مولا يا مولا يا مولا يا لا يصدعون عنها ولا ينزفون فباقية مما يتغير ولحم طير مما يشتهون وحور عين تمثال ما كان يعمل لا يسمع فيها له ولا سليما
صلي على محمد. زیارت کر رہے ہیں ابراہیم مجاب صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. صلي على محمد. صلي على محمد. السلام عليكم. صلي على محمد. موجود ہیں حبیب ابن مظاہر علیہ السلام زری کے پاس. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلي على محمد وآل محمد.
ہاں لوگ دو رکعت نماز حسین علیہ السلام ادا کرتے ہیں. اس وقت ہم موجود ہیں مولا حسین کی ذریعہ مختار کے پہاڑ بالکل نزدیک بیٹھے ہیں. ابھی کچھ دیر پہلے میں نے زیارت وارثہ تلاوت کی تھی, اب یہ اس کے بعد کا حصہ ہے ذریعہ مختار کے بالکل نزدیک کھڑے ہو کے پڑھنا ہے. اردو میں ترجمہ کرتا ہوں. میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوئے رسول اللہ خدا کے فرزند, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوئے اب عبداللہ, بے شک ہمارے لیے آپ کا سوگ بہت زیادہ ہے, آپ کی مصیبت ہمارے لیے بہت بڑی ہے اور بھاری ہے. سب آسمانوں میں رہنے والوں اور زمین والوں پر پس خدا کی لعنت اس گروہ پر جس نے گھوڑے کی لگام لگائی, زین کسی اور آپ سے لڑنے کو تیار ہوئے. اے میرے مولا عبداللہ, میں آپ کی بارگاہ میں چل کر آیا ہوں اور آپ کے روضے کے قریب پہنچا ہوں. سوال کرتا ہوں خدا سے آپ کی شان کے واسطے, جو اس کے ہاں اور آپ کے مقام کے واسطے جو اس کے حضور میں, کہ اے وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر نے محمد پر رحمت کرے, نیز یہ کہ وہ مجھ کو دنیا اور آخرت میں آپ کے ساتھ رکھے. اے معبود, بے شک میں نے تیرے لیے نماز پڑھی, رکوع کیا اور سجدہ کیا کہ تو یا گانا ہے, تیرا کوئی شریک نہیں. یہی وجہ ہے کہ نماز رکوع اور سجدہ نہیں ہوتا مگر صرف تیرے ہی لیے. بے شک تو وہ اللہ ہے کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں. اے میرے معبود, محمد و آل محمد پر درود بھیج اور ان کو میری طرف سے بہترین سلام دعا پہنچا, اور لوٹا مجھ پر ان کی طرف سے دعا سلامتی. اے معبود, یہ دو رکعت نماز ہدیہ ہے میری طرف سے میرے مولا حسین ابن علی کی خدمت میں. اے معبود, محمد پر اور حسین پر رحمت فرما اور میرے لیے یہ عمل قبول فرما, میرا یہ عمل قبول فرما, اور مجھ کو اس پر وہ بہترین اجر دے جس کی میں تجھ سے امید کرتا ہوں. جب تیرے اس ولی کے اور مومن مولا کے دربار میں ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. زیارت مولا علی اکبر علیہ السلام.
السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك يا شهيد ابن الشهيد، السلام عليك يا أي المظلوم عبد المظلوم، لعن اللهم قتلتك ولعن اللهم ظلمتك ولعن اللهم سمعت بذلك فرزيت به. أحسنت رحم الله والديك، الله يجزيك العافية. سلام ہو آپ پر اے ولی خدا اور ولی کے خدا کے فرزند، یقیناً آپ کے دکھ میں اور آپ کے سوگ میں ہمارے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے ناقابل برداشت، بس خدا کی لعنت ہو آپ کے قاتل، آپ کو قتل کرنے والوں پر، اور میں آپ کے اور خدا کے سامنے ان سے بیزار ہوں. زیارت جملہ شہدائے کربلا. السلام علیکم یا اولیاء اللہ و احباء، السلام علیکم یا اوصیاء اللہ و ودا، السلام علیکم یا انصار دین اللہ، السلام علیکم یا انصار رسول اللہ، السلام علیکم یا انصار امیر المومنین، السلام علیکم یا انصار فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا انصار ابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناس الامین، السلام علیکم یا انصار ابی عبداللہ بیبی انتم ومتبتم وطاب ترزلتی یا عزب اس فوز عظیمہ فایا لیتنی کنتم معاکم فافوزا معاکم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد.